बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नादरीन, अमेरिका ईरान की जंग और एक जानिब तो ये सूरत हाल मजीद कशीदगी की जानिब बढ़ रही है, तो वहीं पर दूसरी जानिब पाकिस्तान क्या करने जा रहा है और क्या पाकिस्तान अमेरिका के साथ खड़ा होगा, क्या पाकिस्तान एब्सोल्युटली नॉट कहकर ईरान के साथ जाकर खड़ा हो जाएगा जो हमारा ब्रदर इस्लामिक मुल्क है। ये एक ऐसा सवाल था जिस पर पूरी कौम जो है वो कशमकश का शिकार थी, यानी कि पाकिस्तान की तरफ से कोई वाज़ेह तौर पर कोई स्टेटमेंट, पॉलिसी स्टेटमेंट जो है वो सामने नहीं आ रही थी। तो आज जनाब कौमी सलामती कमेटी का इजलास था, जिसमें हमारे आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दिफा, DGI नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और दीगर काबीना के लोग जो हैं वो उसमें शामिल थे। और आज की इस कौमी सलामती कमेटी के इजलास में पाकिस्तान की पॉलिसी स्टेटमेंट जो है वो सामने आनी थी। तो आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट था। तो जनाब आज इसराइल को खबरदार कर दिया गया है और फील्ड मार्शल ने किस तरह से कान लाल कर दिए हैं कि सुपर पावर जो है उनके गुब्बारे से हवा निकल चुकी है। और जिस तरह से आज कौमी सलामती कमेटी का धुआंधार इलामिया जारी हुआ है, उसने वाज़ेह तौर पर बता दिया है कि पाकिस्तान इस वक्त कहां पर खड़ा हुआ है। पाकिस्तान क्या अमेरिका के साथ है या फिर ईरान के साथ, तमाम डिटेल्स और हमने कौमी सलामती कमेटी के इस इजलास का मुकम्मल तौर पर पोस्टमार्टम भी करना है और किस तरह से सुपर पावर के गुब्बारे से हवा निकली है, तो वो भी जरा आपको खबरें देनी है। और फिर दूसरी जानिब इसराइल में मुकम्मल तौर पर जो ब्लैकआउट होने की खबरें हैं और फिर रूस का जो हमला हुआ है उसने भी इस वक्त इसराइल पर में सफ़े मातम बिछा कर रख दिया है। ये तमाम डिटेल्स मैंने आपको बतानी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, सबसे पहले तो ईरान ने जो सोहनी हमलों के बाद जो जवाबी कार्रवाई की है उसमें इसराइल पर कई मिसाइल दागे हैं, जिसके बाद जनूबी इसराइल में एक मिसाइल ने पावर प्लांट को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में बिजली की फराहमी मुतासिर हुई और कई इसराइली शहरों में धमाके सुने गए हैं। यानी कि इसराइल के अंदर जो बिजली की फराहमी है वो मुकम्मल तौर पर बंद हो चुकी है। इसराइल का जो पावर प्लांट है वो तबाह हुआ है और 4 मकामात पर मिसाइल करने की तस्दीक भी हो चुकी है। इसराइली अवाम हिफाजती बंकरों में कैद होकर रह गई है। अब एक तरफ तो आप ईरान के ऊपर भी हमले कर रहे हैं, आप तेहरान में हमले कर रहे हैं, आपने भी तेहरान की बिजली बंद कर दी और आप रेजिडेंशियल एरियाज में जाकर हमले कर रहे हैं, लेकिन तेहरान की या ईरान की आवाम जो है वो छुप कर नहीं बैठी, वो बंकरों में नहीं छुपी, वो पुलों के नीचे नहीं भाग रही। आप इसराइल की आवाम की हालत देखें कि वो बंकर से बाहर ही नहीं निकल रहे। और यहाँ तो यहाँ की इसराइल की आवाम, अमेरिका की आवाम जो है वो भी बंकर्स के अंदर जाकर घुस गई है। और अरब नशरियाती इदारे अल जजीरा के मुताबिक इसराइली मीडिया का ये कहना है कि इसराइल इलेक्ट्रिक कॉर्पोरेशन ने इस बात की तस्दीक की है कि एक स्ट्रेटेजिक इंफ्रास्ट्रक्चर के करीब मिसाइल गिरा है, जिसके नतीजे में कई कस्बात में बिजली की फराहमी मुतासिर हुई है और हमले के दौरान तकरीबन 35 मिनट तक सायरन बजते रहे हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक ईरान के खिलाफ जंग शुरू होने के बाद आज सबसे तवील वक्त पनाह में गुजारा है। इसराइल की आवाम ने सबसे ज्यादा तवील वक्त जो है आज उन्होंने पनाह में गुजारा, यानी कि इसराइल पर ईरान आज मुसलसल अटैक कर रहा है, मुसलसल हमले हो रहे हैं और एक के बाद एक हमला आज ईरान की तरफ से देखने को मिल रहा है। तो ये है इसराइल की सूरत हाल। और फिर जो रूस वाला हमला है वो जरा आप सुन लें कि आज जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा है वो मॉस्को पहुंचे और उन्होंने अपने सुप्रीम लीडर का पैगाम रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को पहुंचाया और उनसे दरख्वास्त की कि आप वाज़ेह तौर पर बताएं कि आप कहां पर खड़े, हम आपकी स्टैंडिंग से खुश नहीं हैं। ईरान ने रूसिया को बताया। तो अब रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने यह कहा है कि तेहरान के खिलाफ जारियत बेबुनियाद है, रूस ईरानी अवाम की मदद करने के लिए तैयार है। अब रूस ने बता दिया ईरान को कि जनाब आप हमें बताएं आपको हमसे क्या चाहिए, डिफेंस सिस्टम चाहिए, मिसाइल चाहिए, असला चाहिए, जैसे चाइना हमारी मदद कर रहा है। तो अब रूस ने भी ईरान के साथ खड़ा होने का ऐलान कर दिया और उनकी ये पॉलिसी स्टेटमेंट है। उनकी पॉलिसी में बताया गया है कि हम ईरानी अवाम की मदद करने को तैयार हैं। और अरब नशरियाती इदारे के मुताबिक मॉस्को में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात के दौरान उन्होंने कहा कि तेहरान के खिलाफ जो जारियत है वो बेबुनियाद है और ईरान के खिलाफ जारियत मुकम्मल तौर पर बिलाजवाज़ है। रूस ईरानी अवाम को मदद फराहम करने के लिए कोशिशें कर रहा है। और दूसरी जानिब जनाब जो अब्बास कराची हैं उन्होंने ईरान पर अमरीकी हमलों की मज़म्मत करने पर सदर पुतिन का शुक्रिया अदा भी किया है और कहा कि रूस तारीख के दुरुस्त जानिब खड़ा हो चुका है। तो आप यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि अब रशिया जो है वो भी ईरान के साथ जाकर खड़ा हो गया, चाइना भी ईरान के साथ जाकर जो है वो खड़ा हो गया। और फिर अब दूसरी जानिब जो मैं बता रहा था कि सुपर पावर के गुब्बारे से हवा निकल गई है, वो क्या खबर है। देखें, अमेरिका के ऊपर हमले हुए, उनकी एटमी तंजीमात को तबाह करने की अमेरिका दावे कर रहा है और जो अरबों डॉलर्स का जो P2 बम्बर से आ रहा है जिसके ऊपर अमेरिका नाचता है और उससे ज्यादा कोई खतरनाक त्यारा या उससे ज्यादा
جو ہے وہ ٹیکنالوجی سے لیس طیارہ پوری دنیا کے پاس کسی کے پاس وہ طیارہ نہیں جو امریکہ کے پاس ہے. اور اگر وہ طیارہ سپر پاور کا ایران کے ایٹمی حملے کرنے میں ناکام ہو جائے تو آپ اندازہ کریں کہ ایران کتنا طاقتور ہو چکا ہے. تو اب لہٰذا ایران نے ریٹیلیشن دینی ہے. ایران یو ایس کی ملٹری بیسز کے اوپر حملے کر کے تقریباً 50,000 کے قریب جو امریکی فوجی ہیں ان کی جان خطرے میں ڈال دیا ایران نے. اب چونکہ وہ اس نے تو حملہ کرنا ہے, اس کے پاس یہ رائٹ ٹو ڈیفینڈ ہے کہ وہ اپنے حق کا اس کے دفاع کا حق ہے اس کے پاس. تب امریکی سفارتخانے نے قطر میں اپنے شہریوں کو محفوظ مقامات پر رہنے کی ہدایت جاری کر دی ہے. اور امریکی سفارتخانہ نے قطر میں موجود یہ کہا ہے اور جو ای میل کی ہے کہ تاحکم ثانی محفوظ مقامات پر رہیں, یعنی کہ جتنے بھی امریکن ایسٹس ہیں اب ایران ان پر حملے کرنے جا رہا ہے. اب قطر میں انہوں نے اپنے شہریوں کو کہا جو ان کے سفارتخانے ہیں ان میں کہا کہ حکم ثانی جب تک ہم آرڈر نہ کریں آپ نے بنکر سے باہر نہیں نکلنا. تو لہٰذا یہ امریکی سفارتخانے کی ہدایت پر رد عمل دیتے ہوئے قطری وزارت خارجہ کے ترجمان ماجد الانصاری نے کہا کہ ملک میں سیکورٹی صورتحال مستحکم ہے اور امریکی سفارتخانے کی ہدایت میں کسی خاص خطرے کا ذکر نہیں ہے. قطر اپنے شہریوں اور رہائشیوں کی حفاظت کے لیے تمام ضروری اقدامات اٹھانے کے لیے بھی تیار ہے. اور اب اس مطابق قطر کی العدید ایئر بیس میں مشرقی وسطی میں امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اڈا ہے. سب سے بڑا فوجی اڈا جو مڈل ایسٹ کے اندر امریکہ کا ہے وہ قطر کے اندر موجود ہے, جس میں تقریباً 10,000 امریکی فوجی جو ہیں وہ تعینات ہیں. آپ اندازہ کریں کہ پورے مڈل ایسٹ میں 50,000 اور اگر قطر میں یہ حملہ ہوتا ہے تو 10,000 فوجیوں کی جانیں جو ہیں وہ اس وقت خطرے کے اندر پڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں, کیونکہ ایران جو ہے اب ان کے اوپر حملہ ضرور کرے گا. اب دیکھیں رشیا چائنا کی پالیسیز آپ کے سامنے تھیں. اب دیکھیں امریکہ ایران کے اوپر حملہ ہوا اور جب آپ نے ٹائمنگز دیکھی کہ ہمارے فیلڈ مارشل صاحب بھی امریکہ کے اندر موجود تھے, ان کی ملاقاتیں تھیں اور ظاہر ہے اس پر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی کہا کہ فیلڈ مارشل جو ہیں عاصم منیر صاحب وہ ہم سے زیادہ ایران کو جانتے ہیں کیونکہ وہ ہمارا نیبر کنٹری, ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے ایران کے ساتھ ہمارے کس قسم کے تعلقات اور پھر ایران ہمارا برادر اسلامی ملک ہے, تو ظاہر ہے ڈیفینیٹلی ہم امریکہ سے زیادہ ایران کو جانتے ہیں. اور جب امریکہ نے وہاں پر سائٹس کی تو پھر ایرانی جو انڈین میڈیا ہے انہوں نے یہ پروپیگنڈا کیا کہ پاکستان نے کوئی ایئر اسپیس امریکہ کو دے دی اور اس کی ہمارے سیکورٹی ذرائع نے سختی سے تردید کر دی کہ ہم نے کسی بھی قسم کی ایئر اسپیس یا اپنا فوجی اڈا ایران کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیا, اور اگر امریکہ ہم سے پوچھے گا بھی تو ہم وہ اڈا نہیں دیں گے, ہم ایبسولوٹلی ناٹ کہہ دیں گے. یہ ہمارے جو اسٹیٹ کی پالیسی ہے وہ واضح ہے. تو آج قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس تھا, آج پاکستان کی پالیسی اسٹیٹمنٹ آنی تھی جس میں آرمی چیف تھے, فیلڈ مارشل, DGI نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر, وزیر اعظم, وزیر دفاع, وزیر خارجہ, وزیر داخلہ اور دیگر کابینہ کے اہم لوگ جو ہیں اس کے اندر شریک ہوئے. اب اس سے آنے سے پہلے کہ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں کیا ہوا, جیسے ہی وزیر دفاع خواجہ آصف اس اجلاس سے باہر نکلے, ظاہر ہے وزیر دفاع ایک بہت امپورٹنٹ منسٹری ہے, تو انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگا لی. صحافیوں نے کچھ سوالات کرنے کی کوشش کی, وہ گاڑی کے اندر تھے اور وہ کانوں کو ہاتھ لگا رہے تھے اور کانوں کو ہاتھ لگا کر انہوں نے بات کرنے سے معذرت کر لی ہے. اب یہ اب کہاں پر اس کو سمجھیں کہاں پر نہیں سمجھیں, تو یہ سوال جو ہے اپنی جگہ کے اوپر جا کر کھڑا ہو چکا ہے. لیکن قومی سلامتی کمیٹی کا جو اعلامیہ جاری ہوا ہے وہ اعلامیہ جناب اب سن لیں کہ اجلاس میں ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت سے پیدا علاقائی صورتحال کا جائزہ لیا گیا. اب اندازہ کریں, نمبر 1 پوائنٹ خبردار, جو میں کہہ رہا ہوں کہ فیلڈ مارشل ان کے کان لال کر دیں کہ اسرائیلی جارحیت ہم نے ثابت کیا ہے, ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ اسرائیل اس خطے کے اندر دہشت گردی کر رہا ہے, وہ جارحیت کر رہا ہے, وہ ایران کے اوپر حملے کر کے چارٹر جو اقوام متحدہ کا چارٹر ہے اس کے خلاف ورزی کر رہا ہے. تو لہٰذا اس اعلامیہ میں یہ بھی کہا گیا کہ کمیٹی نے اسرائیل کی جارحیت کی کارروائیوں کی شدید مذمت کی. ہم نے اسرائیل کی مذمت بھی کر دی ہے, تو اس سے نظر آتا ہے کہ پاکستان کی سٹینڈنگز کہاں پر کھڑی ہوئی ہیں. قومی سلامتی کمیٹی کے اعلامیہ کے مطابق اجلاس میں ایران کے خلاف اسرائیلی جارحیت سے جو علاقائی صورتحال ہے اس کا بھی جائزہ لیا گیا, اور کمیٹی نے ایران امریکہ تعمیری مذاکرات کے ساتھ اسرائیل کی فوجی کارروائی پر افسوس کا بھی اظہار کیا اور کہا کہ اسرائیل کی جارحانہ کارروائیوں نے کشیدگی کو بڑھایا اور اسرائیل کی جارحانہ کارروائیوں نے وسیع تر تصادم کے خطرے کا الارم بجائے ہیں اور اسرائیل کارروائیوں نے مذاکرات اور سفارتکاری کے موقع کو کم کیا ہے. تو لہٰذا اس میں کہا گیا ہے کہ ایران کے پاس اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت حق کا دفاع حاصل ہے, یعنی کہ پاکستان یہ کہہ رہا ہے کہ ایران کے پاس رائٹ ٹو ڈیفینڈ ہے اور وہ کسی بھی وقت اسرائیل کے اوپر جواب دے سکتا ہے, ان پر حملہ کر سکتا ہے, یا امریکہ نے جو اٹیک کیا ایران پر وہ اس کے پاس رائٹ ہے کہ وہ اپنا دفاع کر سکے, اور یہ اقوام متحدہ کا چارٹر ہے. اب پاکستان کی سٹینڈنگز آپ کو نظر آ رہی ہیں کہ پاکستان نے واضح طور پر بتا دیا کہ نہ وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے اور نہ وہ جنگ میں امریکہ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے. جو آپ پروپیگنڈا کر رہے تھے, جو انڈین میڈیا چیخ کر باتیں کر رہا تھا کہ ہماری ایئر اسپیس استعمال ہوئی ہے, اور کل جو پرسوں امریکہ نے آپریشن کیا, کل آپریشن کیا, اس میں بھی آپ کو ایک بات واضح آ گئی کہ اس میں کوئی پاکستانی ایئر اسپیس استعمال نہیں.
اس کے جو میپ سے جو لوکیشن تھی وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اب قومی سلامتی کمیٹی یہ نے عزم کا اعادہ کیا کہ ایران کو اقوام متحدہ کے چارٹر کے تحت جو ہیں وہ حق کا دفاع حاصل ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ جو ایران کی فوردو، نیٹنز اور اصفہان میں جوہری تنصیبات پر جو حملہ ہوا ہے، یعنی کہ جو وہ امریکہ نے حملہ کیا، اس پر تشویش کا بھی اظہار کیا گیا اور کہا کہ یہ IAEA جو اٹامک ایجنسی ہے، ایٹمی توانائی ایجنسی ہے انٹرنیشنل، وہ اس کے خلاف بھی ورزی ہے بتایا گیا، اور یہ کہا گیا کہ جو حملے ہوئے ہیں ایران کے ایٹمی تنصیبات پر یہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے خلاف بھی منافی ہے۔ تو لہٰذا آپ اندازہ کریں کہ پاکستان کی سٹینڈنگز بڑی واضح ہو گئی ہیں، اور پھر اس کے بعد جو صدر ٹرمپ سے فیلڈ مارشل کی ملاقات ہوئی ہے، وزیر اعظم سے اس کو بھی بریفنگ دی گئی، آرمی چیف صاحب نے بریفنگ دی، اور وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کی اسٹریٹجک اہمیت کی عکاس ہے، اور قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں جنرل عاصم منیر نے امریکی صدر سے ملاقات پر بریفنگ دی، اور شہباز شریف کی جانب سے جو صورتحال ہے، موجودہ صورتحال پر آرمی چیف کے کردار کو بھی سراہا کیا۔ تو یہ جناب آج کی اس میٹنگ کا احوال تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس میں اپنی لازمی ہے رکھنا ہے۔ اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد۔